عازمین حج کے اعزاز میں دعائیہ تقریب کا اہتمام۔ ریاست کرناٹک میں مسلمانوں کے قائدین کو انگلیوں پر گنا جا سکتا ہے۔ فراغ دل قائد کے طور پر بات آتی ہے تو سب کی زبان پر ایک ہی نام آتا ہے، وہ ہے الحاج بی زیڈ ضمیر احمد خان۔ تقریباً 22 سال سے بی زیڈ ضمیر احمد خان اپنے صرف خاص سے ہر سال کئی لوگوں کو حج کو روانہ کرتے آ رہے ہیں۔ اسی طرح امسال بھی تقریباً 35 افراد کو حج بیت اللہ کو اپنے صرف خاص سے روانہ کر رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ تقریباً پچھلے 10 سال سے حج کو روانگی کے وقت معذور افراد میں مفت آٹو رکشہ تقسیم کرنے کا سلسلہ چلا رہا ہے۔ اسی طرح امسال بھی تقریباً 35 معذور افراد کو آٹو رکشہ تقسیم کیا جا رہا ہے۔ اسی سلسلے میں عازمین حج کے اعزاز میں دعائے تقریب کا اہتمام بنگلور کے ٹاؤن ہال میں 18 اگست 2017 بروز جمعہ شام 5 بجے کیا گیا ہے، جس میں مہمان خصوصی کے طور پر ریاست کرناٹک کے وزیر اعلیٰ عزت مآب شری سدھا رامایا تشریف لائیں گے۔ چنپٹن کے سوشل ورکر پہلوان اکرم کی اطلاع کے مطابق اس تقریب میں حلقے چامراج پیٹ کی تمام مساجد، مدارس اور ملی و سماجی اداروں کے عہدیدار، صدر و سیکرٹری وغیرہ بھی اس جلسے میں تشریف لائیں گے، اور شہر کے علماء اکرام اس اجلاس میں رونق بخشیں گے۔ حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہونے والے تمام مناسک حج کی ادائیگی اور بخیر و عافیت روانگی و آمد کے لیے دعا کریں گے۔ پہلوان اکرم نے بتایا کہ ضمیر احمد خان نے گزارش کی ہے کہ برائے اکرم مہربانی فرما کر اپنے دوست و احباب کے ساتھ اس اجلاس میں تشریف لائیں۔ حلقے چامراج پیٹ کے رکن اسمبلی و سابق وزیر برائے حج و وقف بورڈ اور نیشنل ٹراولز کے مالک الحاج بی زیڈ ضمیر احمد خان ہر سال کی طرح اس سال بھی حج گھر سے ایئرپورٹ تک نیشنل ٹراولز کی ہائی ٹیک بسوں کا انتظام کیا ہے۔ Thank you.